بسم الله الرحمن الرحيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اما بعد فقد قال الامام علی بن الحسین علیہم السلام ما من قطرة احب الی اللہ عز وجل من قطرتین قطرة دم فی سبیل اللہ وقطرة دمعة فی سواد اللیل لا یرید بها العبد الا اللہ عز وجل۔ امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس دنیا سے چھ چیزیں ہیں جو پروردگار کو بہت پسند ہیں، دو قدم، دو گھونٹ اور دو قطرے۔ یہ چھ چیزیں ہیں جو پروردگار کو اس دنیا سے بہت پسند ہیں۔ دو قدم جو اللہ کو بہت پسند ہے، ایک وہ قدم ہے کہ جو انسان کسی انسان کی مدد کے لیے آگے بڑھاتا ہے پروردگار کی خاطر۔ تو جو قدم کسی انسان کی مدد کے لیے بڑھایا جائے وہ قدم اس دنیا کا بہت پسند ہے خدا کو، اور وہ قدم جو رشتوں سے، ماں باپ سے، خاندان والوں سے ملاقات کے لیے آگے بڑھایا جائے، اٹھایا جائے، وہ قدم بھی خدا کو بہت پسند ہے، جس کو ہمارے اسلام کی تعبیر میں صلہ رحم کہتے ہیں۔ دو گھونٹ خدا کو بہت پسند ہے، ایک وہ گھونٹ جو مصیبت کے وقت انسان پی جائے، جو حالات کے اور کنٹرول ہونے کے باوجود بھی انسان تحمل و برداشت کر لے، جس کو ہم صبر کہتے ہیں، یہ گھونٹ بھی خدا کو بہت پسند ہے۔ اور وہ گھونٹ بھی خدا کو بہت پسند ہے جو غصے کے وقت، ناراضگی کے وقت انسان کو محسوس ہوتا ہے، لیکن اس غصے، اس ناراضگی کو انسان کنٹرول کر لے، جس کو اسلام کی تعبیر میں شجاعت کہتے ہیں۔ تو غصے کے وقت جو گھونٹ پیا جاتا ہے، اس غصے کے گھونٹ کو پی جانا خدا کو بہت پسند ہے، اور جو مصیبت کے وقت جو ہے انسان کے حالات خراب ہو جاتے ہیں، اس وقت انسان اس مصیبت کو برداشت کر لے، یہ گھونٹ پینا بھی خدا کو بہت پسند ہے، جسے صبر کہتے ہیں۔ اور وہ دو قطرے جو خدا کو بہت محبوب ہے اس دنیا سے، اس میں سے ایک وہ قطرہ ہے جو شہید کے بدن سے جو خون کی شکل میں زمین پہ گرتا ہے، وہ قطرہ خدا کو بہت پسند ہے، کیونکہ راہ خدا میں گر رہا ہے ایک شہید کا خون کا قطرہ۔ اور دوسرا وہ قطرہ ہے جو الراز و نیاز کرتے وقت تاریخ یہ شب میں بندے مومن کے آنکھوں سے گرے۔ یہ چھ عمل یا یہ چھ چیزیں جو خدا کو اس دنیا سے بہت پسند ہیں۔ بعض تعبیروں میں اسی طرح کے بیان مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام سے بھی منسوب ہے، کہ امام بھی جہاں یہ فرماتے ہیں کہ یہ دنیا بلاؤں سے گھری ہوئی ہے، یہ دنیا بے وفائی میں شہرت یافتہ ہے، فریب کاریوں میں شہرت یافتہ ہے، تمام وہ چیزیں جس دنیا سے متعلق امام بیان کرتے ہیں، جب راوی کہتا ہے مولا اس دنیا میں کوئی چیز آپ کو اچھی نہیں لگی، امام فرماتے ہیں اس دنیا سے چھ چیزیں مجھے بہت پسند ہیں۔ ان چھ چیزوں میں امام کی بھی تعبیر اسی طرح کی ہے کہ دو قدم، جس کی تعبیر اور تفسیر بھی وہی جو میں نے عرض کی، دو گھونٹ جو وہی تعبیر جو وہاں اللہ کو پسند تھی، یہاں اللہ کی حجت کو پسند ہے، اللہ کے نمائندے کو پسند ہے۔ اور ایسے دو قطرے کے بارے میں بھی کہتے ہیں کہ جس میں ایک قطرے کا نام شہید کے بدن سے خون کا گرنا اور دوسرا اللہ کے لیے رونا۔ تو یہ دیکھیے، یہ چھ عمل ہے جو مولا علی علیہ السلام کو بہت پسند ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امام رات کے سناٹے میں بہت گریا کرتے تھے، بہت خدا کو یاد کرتے تھے، راز و نیاز امام کا مشہور ہے۔ امام شب 19 رمضان میں بھی خدا کو بہت یاد کر کے رو رہے تھے، اور شاید اس احساس کے تحت کہ آج کے بعد یہ کہ رات نصیب نہیں ہوگی، شاید امام کا درد زیادہ ہی تھا۔ یہی وجہ تھی کہ شب 19 رمضان کو جب امام محراب عبادت میں آتے ہیں، مصلی پر مشغول عبادت ہو جاتے ہیں، اور امام عبادت کرتے ہیں، عبادت کی حالت میں غرق ہیں، پروردگار سے ایک مخلوق ہے جو گفتگو کر رہا ہے، جو راز و نیاز کر رہا ہے، جو عبادت میں مہو ہے، لیکن کیا پتا تھا کہ عبادت کرتے ہوئے امام کے ساتھ یہ صورتحال ہوگی۔ امام جیسے ہی سجدے سے سر اٹھاتے ہیں، ادھر ابن ملجم کی تلوار چلتی ہے، محراب امامت میں مرد فرق امام علیہ السلام کو دو
हिस्सों में तकसीम कर देता है। इमाम के सर से खून बहने लगता है। इमाम अपने हाथ से सर को पकड़ते हैं और एक जुमला कहते हैं, फुस्तु व रब्बिल काबा, खुदा की कसम रब्बे काबा की कसम मैं कामयाब हो गया। और ज़मीन से खाक उठाते जाते हैं, अपने सर मुबारक पे डालते जाते हैं, ज़मीन से खाक उठाते हैं अपने सर पे डालते जाते हैं। मौला, जो कतरा आपको पसंद था इस हालत में, वो कतरा अल्लाह की राह में आपके सामने आ रहा है। ए मौला, आपकी ये कैफियत रोज़ी की हालत में आज हो रही है। इमाम मेहराब इबादत में इस तरीके से ज़ख्मी होते हैं, यहाँ तक कि नमाजी में कोहराम बपा हो जाता है। नमाजियों की जल्दी से नमाज मुकम्मल होती है, इब्ने मुल्जिम को लाया जाता है। इमाम ने ऐसी हालत में एक अजीब आफाकी जुमला कहा, इब्ने मुल्जिम से एक जुमला कहते हैं, इब्ने मुल्जिम इतना बता दे क्या मैं तेरा इमाम न था, इब्ने मुल्जिम इतना बता दे कि मैंने क्या खता की थी, क्या दीन मुहम्मदी में कोई तब्दीली वाकई कर दी थी। इस तरह की तावीर इमाम ऐसे हालत में भी, फिर एक जुमला कहते हैं, हसनैन, अगर मैं बच गया तो मैं खुद इसकी खता की सजा दूंगा, और अगर मैं न बचा तो इसे तुम उतनी ही सजा देना जितना इसने गलती की है। इमाम इस हालत में भी अदालत के नफाज में इतना ज्यादा एहसास से जिम्मेदारी कर रहे हैं कि एक वसीयत का हिस्सा बना के दुनिया को पैगाम देते हैं कि गुस्से में शुजाहत का मुजाहरा होता है, गुस्से में इंसान आपा नहीं खोता है। और ऐसे इमाम में वक्त को इब्ने मुल्जिम के हाथों शहीद होना पड़ता है, और इमाम इस तरह से जख्मी होते हैं, इस हालत में इमाम का बदन हो जाता है कि इमाम अब मुसल्ले से उठते नहीं हैं। उन्हें सहारा दे के उनके घरों तक पहुंचाया जाता है। मैं हाथों को जोड़ कर कहूँगा, मौला कितना अच्छा नसीब था, आप जब जख्मी हुए तो इतने हाथों ने आपको सहारा दिया। हाय करबला में आपका फर्जंद हुसैन, अरे जब जख्मी जख्मों को खाकर जमीन करबला पे गिरता है तो कोई नहीं है जो उन्हें सहारा दे। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन।